Anashaitanirajim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Unit number 2. Iqbal's message to youth. नौजवानों के लिए अलामा मोहम्मद इकबाल का पैगाम. Translation. Iqbal is one of the most outstanding Muslim poets and philosophers of the Indian subcontinent. इकबाल बरसगीर के नुमाया तरीन मुस्लिम शायर और फलसफियों में से एक है. His intellectual genius has reigned supreme in the area of Islamic philosophy during the 20th century. इस्लामी फ़लसफ़े के मैदान में उनकी जहानत 20वीं सदी में गालिब रही है and will direct and influence the Islamic intellectual tradition in the 21st century as well. और 21वीं सदी में भी इस्लामी इल्मी रवायत की रहनुमाई और इस पर असरअंदाज होती रहेगी. His sublime poetry and philosophy inspired millions of Muslims. उनकी आला शायरी और फ़लसफ़े ने लाखों मुसलमानों को मुतासिर किया. To wake up to the reality of time and forge a destiny for themselves. कि वो वक्त की हकीकत को समझे और अपनी तकदीर खुद बनाए. He was very much aware of the fact. वो इस बात से बखूबी वाकिफ़ थे that if youth of the ummah had structured their real destiny, अगर उम्मत के नौजवानों ने अपनी असल तकदीर खुद बनाई होती, then they could have led the Muslims of subcontinent out of the pit of subjugation earlier than they did. तो वो बरसगीर के मुसलमानों को ग़ुलामी के गड़े से पहले ही निकाल सकते थे. Young generation is the standard bearers of any nation. नौजवान नस्ल हर कौम का परचम बरदार होती है. If their energy is channelized in proper direction, अगर इनकी तवानाई को सही रुख में डाला जाए, it can bring sea change in the social, political and economic fabric of the nation. तो ये कौम के समाजी, सियासी और माशी ढांचे में ज़बरदस्त तब्दीली ला सकती है. Keeping this view in mind, इस नज़रिए को जहन में रखते हुए इकबाल focused on the creative energy of the youth in his poetry. इकबाल ने अपनी शायरी में नौजवानों की तख्लीकी ताकत पर तवज्जो दी. मोहब्बत मुझे उन जवानों से है सितारों पे जो डालते हैं कमंद. मुझे उन जवानों से मोहब्बत है जो सितारों पर कमंद डालने की जुरात रखते हैं. इकबाल्स नौजवान इज़ मर्द मोमिन मुजाहिद शाहीन. इकबाल का नौजवान मर्द मोमिन मुजाहिद शाहीन है. एन एक्सप्लोरर, एन एडवेंचरर एंड सीयर. एक दरियाफ्त करने वाला, मुहिमजू और साहिब बसीरत है. हुज़ एम इज़ गोइंग हायर एंड डीपर लाइक ईगल. शाहीन, जिसका मकसद शाहीन की तरह बुलंद और गहरा जाना है. टू एक्सप्लोर न्यू वर्ल्ड इन अनचार्टेड वाटर्स ऑफ क्रिएटिविटी एंड इंटेलेक्चुअल परसूट. ताकि तख्लीकी और इल्मी कोशिशों की इन देखी की अनदेखी राहों में नई दुनियाओं की तलाश करे. द यूथ ऑफ इकबाल इज़ अ स्ट्रॉन्ग बिलीवर इन इश्क. इकबाल का नौजवान इश्क पर पुख्ता यकीन रखता है. अ क्रिएटिव एंड डायनामिक एनर्जी, जो एक तख्लीकी और मतहर्रिक ताकत है. That helps the youth to discover and subdue new stars of originality and individuality. जो नौजवानों को इनफिरादियत और जिद्दत के नए सितारे दरियाफ्त करने और काबू पाने में मदद देती है. मोर मज़ीद ये कि इकबाल नौजवान इज़ अ मैन ऑफ खुदी. इकबाल का नौजवान खुदी का हामिल इंसान है. द एब्सोल्यूट खुदी इज़ इनफाइनाइटली क्रिएटिव. कामिल खुदी लामहदूद तख्लीकी होती है. नो थाई सेल्फ एंड सक्सेस शैल बी ताइन. अपने आप को पहचानो, कामयाबी तुम्हारी होगी. इकबाल एक्सप्रेसेस, इकबाल फरमाते हैं, इफ मैन बिकम्स एम्परर ऑफ हिमसेल्फ, अगर इंसान खुद पर हुक्मरानी हासिल कर ले, देन ही कैन लीड द वर्ल्ड इन हिज ओन डायरेक्शन. तो वो दुनिया को अपनी राह पर ले जा सकता है. एंड सच अ पर्सन कैन फाइंड आउट विद हिज सगेसिटी द फरल ऑफ फ्यूचर फॉर द कमिंग जनरेशन. और ऐसा शख्स अपनी दानाई से आने वाली नस्लों के लिए मुस्तकबिल का मोती तलाश कर सकता है. वही है साहिब अमरोज़ जिसने अपनी हिम्मत से ज़माने के समंदर से निकाला गौहर पर्दा. तशरी. अलामा इकबाल इस शहर में फरमाते हैं कि हकीकी रहनुमा असल में वही इंसान है जो अपनी मेहनत, बसीरत और कोशिश से आज की दुनिया में रहते हुए मुस्तकबिल के इम्कानात को पहचानता है और इनसे फ़ायदा हासिल करता है. गौहर पर्दा से मुराद है रोशन मुस्तकबिल या कल का कीमती राज.
جو صرف وہی نوجوان حاصل کر سکتا ہے جو عملی، خوددار اور باہمت ہو. But the youth of Iqbal is not contented with what he has created or invented. مگر اقبال کا نوجوان اس پر مطمئن نہیں ہوتا جو وہ تخلیق کر چکا ہوں یا ایجاد کر چکا ہوں. The spirit of عشق, another name for perpetual struggle. عشق کی روح جو کہ مسلسل جدوجہد کا دوسرا نام ہے, spurs him to go beyond the star that he has discovered with his foresight. اسے اس ستارے سے بھی آگے بڑھنے پر اکساتا ہے جو اس نے اپنی دور اندیشی سے دریافت کیا ہو. The motive of Iqbal youth is to pursue his intellectual and spiritual goals. اقبال کے نوجوان کا مقصد یہ ہے کہ وہ اپنے علمی اور روحانی مقاصد کی پیروی کرے. And then continue his journey beyond these goals. اور پھر ان مقاصد سے آگے کا سفر جاری رکھے. ہر ایک مقام سے آگے مقام ہے تیرا, حیات ذوق سفر کے سوا کچھ اور نہیں. تشریح: یہ شعر نوجوانوں کے لیے ایک زبردست پیغام رکھتا ہے. اقبال فرماتے ہیں کہ کامیابی کسی ایک مقام پر رکنے کا نام نہیں، بلکہ ہر کامیابی کے بعد آگے بڑھنے کی لگن ہونی چاہیے. اقبال کے نزدیک زندگی ایک مسلسل سفر ہے. رک جانا، تک جانا یا کسی ایک کامیابی پر مطمئن ہو جانا زندگی کی روح کے خلاف ہے. The life of Iqbal's youth is dynamic. اقبال کے نوجوان کی زندگی متحرک ہوتی ہے. And not confined to limited material achievement and enjoyment of it. اور صرف محدود مادی کامیابیوں اور ان کے لطف تک محدود نہیں ہوتی. He enjoys the creative journey of exploration, discovery, inventions and innovations. وہ تلاش، دریافت، ایجادات اور جدت کے تخلیقی سفر سے لطف اندوز ہوتا ہے. وہی جہاں ہے تیرا جس کو تو کرے پیدا، یہ سنگ و خشت نہیں جو تیری نگاہ میں ہے. تشریح: اقبال نوجوان کو مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ دنیا وہی ہے جو تو خود بنائے، یعنی تو حالات کا غلام نہ بن بلکہ اپنی محنت اور ارادے سے نئی دنیا تشکیل دے. تیرے ذہن میں جو خواب اور خیالات ہے وہ مادی دنیا سے کہیں بلند ہے. صرف عمارتیں یا زمین کا قبضہ دنیا نہیں، بلکہ اصل دنیا وہ ہے جو تیری فکر، بصیرت اور خودی سے پیدا ہو. The youth of Iqbal is a seer. اقبال کا نوجوان بصیرت رکھنے والا ہے. And he soars from his discovered star to new nova of brilliance and inspiration. اور وہ اپنے دریافت کردہ ستارے سے بلند ہو کر نئی تابناکی اور تحریک کے ستاروں کی طرف پرواز کرتا ہے. ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہے. ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے، ستاروں سے آگے بھی کہیں دنیائے موجود ہے. یعنی ابھی ترقی و جستجو کی بہت گنجائش باقی ہے. ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہے. ابھی عشق یعنی لگن، قربانی، کوشش کے کہیں اور امتحان باقی ہے. These are the views of Iqbal about the youth of the nation. یہ ہے اقبال کے خیالات قوم کے نوجوانوں کے بارے میں. اقبال wants to set higher benchmark for the new generation. اقبال نئی نسل کے لیے اعلیٰ معیار قائم کرنا چاہتے ہیں. He wants to inculcate in them the spirit of innovation and discovery. وہ ان کے اندر جدت اور دریافت کا جذبہ پیدا کرنا چاہتے ہیں. Because youth are to lead and take the nation to the height of self-sufficiency and independence. کیونکہ نوجوانوں نے ہی قیادت کرنی ہے اور قوم کو خود کفالت اور آزادی کی بلندی تک لے جانا ہے. The youth of Iqbal is not a thinking Hamlet but a man of action. اقبال کا نوجوان کوئی سوچوں میں گم ہیملٹ نہیں بلکہ عمل کا انسان ہے. Mild in speech, بات چیت میں نرم but enthusiastic in action. لیکن عمل میں پرجوش ہوتا ہے. Whether he is in the battlefield or in the company of friend. چاہے وہ میدان جنگ میں ہو یا دوستوں کی صحبت میں. He is pure in head and heart. وہ دل اور دماغ دونوں سے پاکیزہ ہوتا ہے. نرم دم گفتگو، گرم دم جستجو، رزم ہو یا بزم ہو، پاک دل و پاک باز. نرم دم گفتگو، نرم دم گفتگو، گفتگو کے وقت نرم مزاج ہو، نرم لہجے والا ہو. گرم دم جستجو، لیکن تلاش و کوشش کے وقت پرجوش اور سرگرم ہو. رزم ہو یا بزم ہو، چاہے وہ میدان جنگ ہو یا دوستوں کی محفل ہو. پاک دل و پاک باز، وہ انسان دل سے بھی پاک ہو اور عمل میں بھی صاف ہو.
It can be concluded that youth was the main focus of اقبال. یہ نتیجہ نکالا جا سکتا ہے کہ نوجوان اقبال کی توجہ کا مرکزی نقطہ تھے. He declares youth a symbol of hope and future of the nation. وہ نوجوانوں کو امید اور قوم کے مستقبل کی علامت قرار دیتے ہیں. If young generation is ready to contribute to the progress and prosperity of the ummah, اگر نوجوان نسل امت کی ترقی اور خوشحالی میں حصہ لینے کے لیے تیار ہو جائے, the day is not far off when the whole Muslim community will rise as mighty power. تو وہ دن دور نہیں جب پوری مسلم امت ایک زبردست طاقت بن کر ابھرے گی, which no nation of the world will be able to subdue, جسے دنیا کی کوئی قوم زیر نہیں کر سکے گی.